السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی چینلس۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ تو ٹھیک ہے دوستو، بغیر ٹائم ضائع کر چلتے اپنی ویڈیو کی طرف۔ آج ہمارے پاس جاب آئی ہے وہ آئی ہے ملائیشیا میں، جابس آئی ہوئی ہیں۔ ملائیشیا نے پاکستان کے لیے جابس کا اعلان کیا ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ، اور یہ انہوں نے اپنا ایڈ دیا ہوا ہے۔ ملائیشیا کے مشہور یعنی کہ اسٹور چین کے سپر مارکیٹ مارٹ کو کیلئے اور کیلئے 7-11 سپر اسٹور کے لیے 200 افراد کی ضرورت ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ جنرل ورکر ہیں، اس کے اندر ہیلپر بھی ہیں۔ ڈیوٹی ہوگی 8 گھنٹے اور 1100، ٹھیک ہے، 3 گھنٹے اوور ٹائم، اور ڈیوٹی 12 گھنٹے کے ہیں، 1718 رکٹ، یعنی جو ان کے پیسز ہیں، روپیز کا حساب ہے۔ اور یہ عمر 21 تا 35 سال اور معاہدہ 3 سال کا ہوگا۔ ورکنگ اوقات پیر تا ہفتہ، یعنی کہ اتوار کی چھٹی ہوگی، باقی رہائش ٹرانسپورٹ کمپنی کے ذمہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ باقی یہ دیکھ سکتے ہیں، ہائی اسکول اور کالج سے تعلیم یافتہ افراد کو ترجیح دی جائے گی، ٹھیک ہے، جیسے کہ میٹرک یعنی کہ انٹر ہو گیا، ٹھیک ہے دوستو۔ باقی انہوں نے اپنا ایڈریس وغیرہ دیا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے اپنے موبائل نمبر ٹیلی فون نمبر بھی دیے ہوئے ہیں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ امید ہے آج کی ویڈیو اچھی لگی۔ مزید رہنمائی کے لیے ڈسکرپشن میں نے اس کا لنک دے دیا، آپ وہاں سے ہی مزید رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، آج کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔